اب میں یہ چاہتا ہوں کہ سیدھے سیدھے آج کا یہ خوبصورت پروگرام کا آغاز ہو جائے میں انتہائی ادب و احترام کے ساتھ میں گزارش کر رہا ہوں آج کے اس خوبصورت پروگرام کے آغاز کے لیے جس قاری قرآن کا آپ نے انتخاب کیا ہے جناب قاری محمد ارقم الہ آبادی صاحب سے وہ تشریف لائیں اور آج کے اس خوبصورت بابرکت اور شاندار پروگرام کا بابرکت اور شاندار طور سے آغاز فرمائیں ان مصروں کی روشنی میں کہ حمد اس کی ہے جو مالک علم و کلام ہے یکتا صفات و ذات تو اس کا ہی نام ہے اور اس پہ درود جس پہ نبوت تمام ہے رحمت کا جن کی دونوں جہاں کو پیام ہے کہ رحمت کے پھول برسیں گے ذکر سعید سے محفل کی ابتدا ہے قرآن مجید سے گزارش کر رہا ہوں جناب قاری محمد ارقم الہ آبادی صاحب سے آپ تشریف لائیں اور اس خوبصورت اور بابرکت محفل کا آغاز فرمائیں بسم اللہ الرحمن الرحیم تلاوت کے تین اہم فائدے نمبر ایک دل کا زنگ دور ہوتا ہے نمبر دو اللہ کی محبت میں ترقی ہوتی ہے نمبر تین ہر حرف کے پڑھنے پر دس دس نیکیاں ملتی ہیں بلا سمجھے پڑھنے پر بھی اگر کوئی شخص یہ کہے کہ بلا سمجھا پڑھنے سے کوئی فائدہ نہیں تو وہ شخص بددین ہے جاہل ہے اس کے اندر تمام باتیں ہیں تلاوت کے دو اہم آداب نمبر ایک پڑھنے والا دل میں یہ خیال کرے کہ رب کائنات کا کلام پڑھا جا رہا ہے اس لیے نہایت ادب و احترام کے ساتھ پڑھے نمبر دو سننے والا دل میں یہ خیال کرے کہ محسن اعظم کا کلام پڑھا جا رہا ہے اس لیے نہایت عظمت اور محبت کے ساتھ سنے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اذا السماء وَإِذَا الْبِحَارُ فُجِّرَتْ وَإِذَا الْقُبُورُ بُعْثِرَتْ عَلِمَتْ نَفْسٌ مَّا قَدَّمَتْ وأخرت يا الكريم
الذي خلقك فسواك فعدلك في كلا بل تكذبون بالدين وإن وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ كِرَامًا كَاتِبِينَ مقام سيقا يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي وَإِنَّ الْفُجَّارَ لَفِي جَحِيمٍ يَصْلَوْنَهَا يَوْمَ وَمَا هُمْ عَنْهَا بِغَائِبِينَ وَمَا يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله يوم لا تملك نفس
نفس شيئا والأمر يومئذ لله. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى ألم يجدك يتيما فآوى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم.